بقیہ اگر
lì. Cặp này bên này, cặp đôi tại quý cả. Thế đó bất kể hòa đến sẽ thăm đặt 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 हर शख उसी की तकलीफ है, उसी की पैदा करता है।
Yeah.
भी है पुराना पहला खेल है पूरी धर्म कोई माफ नहीं है क्योंकि हम भी कल सफर करके आज पहुंचे हैं और आते ही मेंबर और खाए गए विदाउट एनी चार्जिंग आ गए ये क्या कर रहे हैं कहे चार हैं नाना के हैं
جز بعد و چهار بار یہ فرش یازا یہ پاک ذریعہ ہے کہ جہاں آ کے تقرب پروردگار یقینی ہے گارنٹی ہے اور تیری گارنٹی نہیں ہے یہاں پہ اس عزادار کی اہمیت کیا ہے ایک عزادار کا مقام کیا ہے ایک عزادار کا رتبہ ذہنی نظر میں کیا ہے یہ پردو مسائل ہیں اور یہ اختتام مجلس کتاب کا نام تلیف البقاع یہ مشہور روایت ہے آپ نے سنی ہوگی اکثر مجلس پر اور کتابوں میں پڑھی ہوگی مگر یہ پہلی بار ہے یہ البقاع کچھ ایسا ہوا ہے کہ مسئلے کا ایک ایک بیٹی گھر میں تیسرا کوئی نہیں باپ مرض میں مبتلا قریب ہے کہ وہ دنیا چھوڑ دے بیٹی کا فرض سر پر خدا بندے آدم ان تمام افراد کے فرائض سے وہ دوش فرمائے جوان بیٹی گھر میں ہو تو ساتھ عزت کے ہو سکی اہم لیکن یاد رکھیے جو بار کا ہے سر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سب کو شوق نہیں اس سب کو محافظہ حاصل لہٰذا جو وابستہ ہو جائے گا وقار بچا رہے گا یاد کا کام نہیں نیند کا کام باپ پریشان کہ بیٹی کو رخصت کر دے ورنہ نام بد ہو گئی تو اس بس کو کون ادا کرے گا بڑی سخت مشکل ہوتی ہے باپ نے رشتہ طے کیا تاریخ طے ہو گئی بارات آ گئی اب کے وقت یہ راز کھلا کہ ہونے والا داماد خود تو ابھی تک آزادار ہے مگر اس کی سوسائٹی خراب ہے سوسائٹی کا بہت اثر پڑتا ہے اگر اپنا جذبہ ملا بچانا ہے تبلیغی زاویے سے کہیں مداخلت اور ہے لیکن یو پلس سوسائٹی جوائن کرنا اور نازو جملہ کہا ہے اس سے سمجھے ہاں اگر تبلیغی زاویے سے ہے تو یہ توفیق دیں گے اور اگر یہ زاویہ نہیں ہے تو یہ سبق کو اٹھر گئے کہ بچا نہیں آئیں گے نازو جملہ کہا ہے اس سے سمجھے ہاں اس لیے سوسائٹی صحیح ہونا بہت ضروری ہے اس ہونے والے دماغ کی سوسائٹی خراب احباب مخالف ہے آزاد حسین آپ پریشان ہوا کیا کرے اگر دروازے سے بارات واپس کرتا ہے تو وقار کا سوال اور پیسے کی زندگی وفا کرے یا نہ کرے پریشان ہوا کیا کرے تو ذہن ایک ترتیب آئی اپنے ہونے والے دماغ کے پاس آیا اور آ کے کہتا ہے کہ بھائی میری بیٹی کا حق محل کچھ نہیں ہے حق محل بس یہ ہے کہ جب جب سب سے آخر میں پاس